अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन वालाह, अम्मा बाद। मुहतरम हज़रात व ख़वातीन, रमज़ानुल मुबारक का इस्तक़बाल हमें कैसे करना चाहिए, इसके तहत एक बात ये आई थी कि रमज़ानुल मुबारक का इस्तक़बाल, उसके फ़ज़ाइल, उसकी ख़ुसूसियात, उसकी अहमियत, उसकी अज़मत और उससे मुतअल्लिक़ अहकाम व मसाइल का इल्म हासिल करके करना चाहिए। तो आइए उसी के मद्देनज़र आज के दर्स में हम रमज़ानुल मुबारक की चंद इम्तियाज़ी ख़ुसूसियात को जानने की कोशिश करते हैं। हम ये कोशिश करते हैं जानने की कि आखिर रमज़ानुल मुबारक की वो कौन सी खूबियाँ हैं, आखिर इस माह मुबारक के वो कौन से ख़साइस हैं, कौन सी ख़ुसूसियात हैं, फ़जीलतें हैं हासिल नहीं है, किन बुनियादों पर रमज़ानुल मुबारक को दूसरे तमाम महीनों पर फ़ौक़ियत और फ़जीलत हासिल है। आखिर क्या है रमज़ानुल मुबारक के अंदर जो इसे दूसरे तमाम महीनों से मुमताज़ करता है। तो मुहतरम हज़रात, आइए आज के दर्स में इनमें से चंद को हम उजागर करने की कोशिश करते हैं। रमज़ानुल मुबारक की इम्तियाज़ी ख़ुसूसियात में से ये है कि जब ये मुबारक महीना आता है, जब इस रमज़ान करीम की आमद होती है, तो जन्नत के तमाम दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के तमाम दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को कैद कर दिया जाता है। इन तीनों ख़ुसूसियात का बयान सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर आया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इज़ा जाअ रमज़ान फुत्तिहत अबवाबुल जन्नह व गुल्लिक़त अबवाबु जहन्नम व सुलसिलतिश शयातीन। और सही मुस्लिम का लफ्ज़ है सुफ़िदतिश शयातीन, यानी जब रमज़ानुल मुबारक का महीना आता है तो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को कैदो बंद कर दिया जाता है। तो मुहतरम हज़रात, ये इस माह मुबारक की ख़ुसूसियत है, रमज़ानुल मुबारक की। इस महीने के अलावा बाकी 11 महीनों में से कोई भी ऐसा महीना नहीं है कि जिसकी आमद पर रमज़ानुल मुबारक जिसकी आमद पर जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हों, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हों और शैतानों को कैद कर दिया जाता हो। तो इससे तमाम महीनों में रमज़ानुल मुबारक के महीने की अहमियत और फ़जीलत मालूम होती है। मुहतरम हज़रात, ये क्यों होता है? ये रमज़ानुल मुबारक की अहमियत और उसकी अज़मत को उजागर करने के लिए और मोमिनों की हौसला की हिम्मत अफजाई के लिए, उन्हें नेकी के कामों में तरगीब देने के लिए और बुराई और गुनाहों के कामों से बाज आने के लिए, उन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़्यादा से ज़्यादा इबादत व बंदगी और इताअत व फरमाबरदारी पर उभारने के लिए और गुनाहों से, बुराइयों से तौबा और इस्तिग़फ़ार के लिए ऐसा किया जाता है।
जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। गोया कि कहा जाता है कि ए मोमिनो, ए मुसलमानों, ए ईमान वालो, ए वो लोगों जो जन्नत चाहते हो, जन्नत में दाखिला चाहते हो, जन्नत की नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहते हो, तो देखो ये माह मुबारक आ गया है, जन्नत के दरवाजे तुम्हारे लिए खोल दिए गए हैं, आगे बढ़ो, नेकी करो और जन्नतियों की लिस्ट में अपना नाम दर्ज करा लो। शौक़ दिलाने के लिए, रग़बत दिलाने के लिए, हौसला बढ़ाने के लिए ऐसा किया जाता है। और ये पैगाम दिया जाता है कि ए ईमान वालो, ए मुसलमानों, ए मोमिनों, ए वो लोगो जो जहन्नम से नजात चाहते हो, जहन्नम से आज़ादी चाहते हो, जहन्नम से छुटकारा और खलासी चाहते हो, जहन्नम में जाना नहीं चाहते हो, जहन्नम के आज़ाब का तुम्हें डर है, तो सुन लो, देख लो, इस माह मुबारक में जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। तुम्हें एक मौका मिला है कि तुम अल्लाह की नाफरमानी से, बुराइयों के इर्तिकाब से, गुनाहों के कामों के करने से बाज आ जाओ, रुक जाओ, और जो गुनाह हो गए हैं उनसे तौबा कर लो, आइंदा के गुनाहों से भी मग़फ़िरत तलब कर लो। तो इसके लिए जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। ये भी गोया कि हौसला अफजाई के लिए होता है, शौक़ और रग़बत दिलाने के लिए होता है। उसी तरीके से शैतानों को क़ैद कर दिया जाता है, ये भी मोमिनों की, मुसलमानों की मदद के लिए होता है, ताकि मुसलमानों को और मोमिनीन नेकी करने और गुनाहों से बचने का इरादा करें, तो शैतान की तरफ से कोई बाधा, कोई रुकावट ना आए, शैतान कहीं बहका न दे, शैतान कहीं भटका न दे, शैतान कहीं नेकी के काम से रोकने की कोशिश न करे, शैतान कहीं बुराई के काम पर आमादा करने की कोशिश न करे। इसलिए बतौर मदद अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से शैतानों को कैद कर दिया जाता है। उन शैतानों को जो सरकश होते हैं, जो वसवसा डालते हैं, जो बहकाते हैं, जो बुराइयों पर आमादा करते हैं, जो नेकी के कामों से रोकने की कोशिश करते हैं। और यही वजह है कि हम रमज़ानुल मुबारक में देखते हैं कि मुसलमानों के यहाँ नेकी करने का एहतमाम दूसरे महीनों की बनिस्बत बहुत ज़्यादा हमें नज़र आता है, और उसी तरीके से गुनाहों और बुराइयों से बचने का एहतमाम भी दीगर महीनों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा हमें नज़र आता है। हम ये देखते हैं कि जो साल भर नमाज नहीं पढ़ता है, जिसको साल भर मस्जिद से कोई मतलब नहीं होता, कुरान की तिलावत से और उसमें तदब्बुर से कोई मतलब नहीं होता, सदक़ात व खैरात और नेकी के रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने और सदक़ात व खैरात से कोई मतलब नहीं होता, हम उन्हें भी देखते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में पेश पेश रहते हैं, जमाअत के साथ अव्वल सफ़ में जाकर नमाज की पाबंदी करते हैं, नमाज अदा करते हैं, रोज़ा रखते हैं और भूख प्यास को अल्लाह की रज़ा के लिए बर्दाश्त करते हैं, और अपने माल में से सदका और खैरात करते हैं, नेकी के रास्ते में, भलाई के रास्ते में खर्च करते हैं, मुहताजों पर, ज़रूरतमंदों पर खर्च करते हैं। हम देखते हैं कि जो लोग साल भर गुनाह करते हैं, बुराइयों में मुब्तला रहते हैं, गुमराही के रास्ते पर होते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से तौफीक मिल जाती है, यकायक वो गुनाहों से बाज आ जाते हैं, बुराइयों को छोड़ देते हैं। सिगरेट नोशी की आदत होती है, उसको तर्क कर देते हैं। ये सब क्यों होता है? अल्लाह की मदद, अल्लाह की तौफीक से होता है, और उसकी एक अलामत ये है, और उसका एक मजहर ये है कि अल्लाह ताला शैतानों को कैद कर देता है, और शैतानों को मौका नहीं मिलता है कि इंसानों को आकर बहकाएं। तो ये रमज़ानुल मुबारक की खुसूसियात में से हैं। उसी तरीके से रमज़ानुल मुबारक की खुसूसियात में से ये भी है कि
جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے، تو اللہ رب العالمین کی طرف سے اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، منادی آواز دیتا ہے، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، اے نیکی اور بھلائی کے چاہنے والے آگے بڑھو، نیکی کرو، بھلائی کے کام کرو، اجر و ثواب کماؤ، اللہ کی عبادت و بندگی کرو، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرو، نیک اعمال کو انجام دو، نیکیاں جمع کرو، زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب کو سمیٹو، اپنا دامن بھر لو نیکیوں سے، اجر و ثواب کے اور اللہ رب العالمین کی رحمتوں اور برکتوں سے۔ اور اے برائی کے چاہنے والے، اے گناہ کی تلاش میں رہنے والے، اے گناہوں کے رسیا، اے برائیوں کے عادی شخص، باز آ جاؤ، رک جاؤ، واپس آ جاؤ گناہ سے نیکی کی طرف، اللہ کی نافرمانی سے اس کی فرما برداری کی طرف، چھوڑ دو گناہوں کو، برائی کے راستے پر چلنا چھوڑ دو، رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا ہے، آ جاؤ نیکی کی طرف، آ جاؤ اللہ کی طرف، توبہ کر لو، اللہ سے مغفرت طلب کرو اور اس کا سامان اختیار کرو۔ یہ بھی رمضان المبارک کی خصوصیت ہے، اور کسی مہینے کی آمد پر یہ صدا نہیں لگائی جاتی ہے، یہ اعلان نہیں کیا جاتا ہے، یہ آواز نہیں لگائی جاتی ہے، یہ صرف رمضان المبارک کی خصوصیت ہے۔ اور اس میں بھی اللہ رب العالمین کی رحمت اور اس کی مہربانی چھپی ہوئی ہے اپنے بندوں کے ساتھ، ایمان والے بندوں کے ساتھ، کہ اللہ تعالیٰ آگاہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ رغبت دلاتا ہے اس طریقے سے، اللہ تعالیٰ تنبیہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے یاد دلاتا ہے، یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے۔ یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، اے نیکی کے چاہنے والے آگے بڑھو، نیکی کرتے چلو، آگے بڑھتے چلو، اور اے برائی کے چاہنے والے باز آ جاؤ، رک جاؤ، رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا ہے۔ تو ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم اس پر لبیک کہیں، یہ دعوت ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے، یہ بلاوا ہے، یہ ندا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو قبول کریں، اور جو بھی سچا اور پکا مومن ہوتا ہے، جو بھی جنت کا طلبگار ہوتا ہے، جو بھی جہنم سے ہے، وہ ضرور اللہ تعالیٰ کی اس دعوت کو قبول کرتا ہے اور اس ندا پر لبیک کہتا ہے۔ اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان المبارک میں تقریباً دنیا کے تمام ہی مسلمان اللہ رب العالمین کی اس دعوت کو قبول کر کے گناہوں کے راستے سے واپس نیکی کے راستے پر آ جاتے ہیں، سوائے ان بد نصیبوں کے، ان بدبختوں کے جن کی فطرت سلیمہ بدل گئی ہو، جو سرکش، جنہوں نے فطرت سے منہ موڑ لیا ہے، جو گناہ پہ گناہ کرتے کرتے، گناہ کو چاہتے چاہتے اس قدر عادی ہو گئے ہیں کہ ان کی روح خبیث بن چکی ہے، ان کا دل سیاہ ہو چکا ہے، ان کے دلوں پر تالا لگ گیا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، نصیحت کی باتیں ان کے سامنے پیش کی جاتی ہیں، اللہ رب العالمین کی طرف سے ندا لگائی جاتی ہے، رمضان المبارک کی خوبیاں اور خصوصیات معلوم کرائی جاتی ہیں، پھر بھی وہ دیکھتے نہیں ہیں، سنتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں، وہ اللہ کی توفیق سے محروم ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے علاوہ تقریباً تمام ہی مسلمان اپنی زندگی کے اندر اس ماہ مبارک میں ایک انقلاب، ایک تبدیلی لے آتے ہیں۔ تو یہ رمضان المبارک کی خوبیوں اور خصوصیات میں سے ہے۔ چنانچہ حدیث کے اندر آیا ہے، اذا كان اول ليلة من شہر رمضان، جب رمضان کی پہلی رات آتی ہے تو
اس کے بعد اس چیز کا بیان ہے کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور سرکش جنات کو اور شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد آگے ہے وَيُنَادِي مُنَادٍ، اور ایک پکارنے والا پکارتا ہے، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، اے نیکی کے چاہنے والے آگے بڑھو، نیکی کرتے جاؤ، اور اے برائی کے چاہنے والے باز آ جاؤ، رک جاؤ. یہ سنن ترمذی کی روایت ہے. اسی طریقے سے محترم حضرات، رمضان المبارک کی خصوصیات اور اس کی خوبیوں میں سے جو کہ رمضان المبارک کو دوسرے مہینوں پر فوقیت دیتے ہیں، جن سے رمضان المبارک کا امتیاز ظاہر ہوتا ہے اور رمضان المبارک اور دیگر مہینوں میں نمایاں ہوتا ہے، یہ ہے کہ رمضان المبارک کی ہر رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بہت سارے بندوں کو جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کرتا ہے. اپنے بہت سارے بندوں کو اللہ رب العالمین جہنم سے آزاد کر دیتا ہے، جہنم سے نجات دے دیتا ہے. چنانچہ اسی حدیث کے اندر جو سنن ترمذی کی حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، اسی کے اندر آخر میں ہے وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ. رمضان المبارک کی ہر رات میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بہت سارے بندوں کو آزاد کر دیا جاتا ہے جہنم سے، نجات دے دی جاتی ہے جہنم سے. کن بندوں کو آزادی ملتی ہے، نجات ملتی ہے؟ جو ایمان والے ہیں، جو توحید والے ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت کرنے والے ہیں، اور اس کے جو تقاضے ہیں، یعنی اطاعت و فرما برداری کرنا، نیکی کرنا اور گناہوں سے بچنا، توحید پر چلنا اور شرک سے بچنا، سنت پر چلنا اور بدعت سے بچنا، نیکی کرنا اور گناہوں سے بچنا، تو اس تقاضے کو پورا کرتے ہیں. اور جیسے ہی رمضان المبارک آتا ہے، اللہ رب العالمین سے جہنم سے آزادی اور نجات کا پروانہ حاصل کرنے کے لیے دوڑ پڑتے ہیں، سبقت کرتے ہیں، اس کے لیے کوشاں رہتے ہیں، جد و جہد کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں. ان کے لیے یہ انعام ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بہت سارے لوگوں کو رمضان المبارک کی ہر رات میں جہنم سے آزاد کرتا ہے. تو اس سے ہم یہ اخذ کر سکتے ہیں کہ رمضان کی راتوں کو اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی سے، نفلی نمازوں سے، قرآن کی تلاوت اور اس میں تدبر سے، ذکر و اذکار سے، دعا سے، توبہ اور استغفار سے اور دیگر نیکیوں سے آباد کرنا چاہیے، تاکہ اس رات میں جب اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کر رہا ہو تو اس میں ہمارا بھی نام آ جائے. جیسا کہ شعبان کے مہینے کی فضیلت میں یہ آیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے کہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کے یہاں پیش کیے جاتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ جب آپ کا عمل اللہ کے یہاں پیش کیا جائے تو آپ روزے کی حالت میں ہوں، تاکہ اس کا فائدہ ملے. تو اسی طرح سے ہمیں چاہیے کہ رمضان کی راتوں کو ہم اللہ کی عبادت اور بندگی میں، اللہ کے احکام کی بجا آوری میں، نیکی جمع کرنے میں گزاریں، تاکہ ہمیں یہ انعام حاصل ہو، ہم اس کے مستحق ٹھہریں کہ ہمارا بھی نام جہنم سے خلاصی پانے والوں میں شامل ہو جائے. تو محترم حضرات، یہ رمضان المبارک کی چند خصوصیات ہیں، چند خوبیاں ہیں جن کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. اور بھی خوبیاں ہیں اور بھی خصوصیات ہیں جن کا انشاءاللہ آئندہ دروس میں آپ حضرات کے سامنے ذکر کیا جائے گا، بیان کیا جائے گا. ابھی وقت زیادہ ہو گیا ہے، اسی پر میں اکتفا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ
باقی باتیں آئندہ دروس میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہم تمام مسلمانوں کو، تمام اہل ایمان کو، ایمان والوں کو، توحید اور سنت کے شیدائیوں کو اس بات کی توفیق بخشے کہ رمضان المبارک کا استقبال، رمضان المبارک سے ریلیٹڈ جو احکام اور مسائل ہیں اور جو فضائل اور جو خصوصیات ہیں ان دنوں اور ان راتوں کی، ان کی جانکاری، ان کا علم حاصل کر کے کرنے کی توفیق دے۔ اس طرح سے ہم ماہ رمضان کا استقبال کریں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ اس ماہ مبارک سے فائدہ اٹھا سکیں، خاطر خواہ فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس کی توفیق بخشے اور ہماری اس کوشش کو، اس جد و جہد کو اور اس پر عمل درآمد ہونے کو گناہوں کی مغفرت، جہنم سے نجات اور جنت میں داخلے کا سبب بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وجزاکم اللہ خیر الجزاء۔